बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहर्रम का चाँद नज़र आते ही आसमान गम भी याद दिलाता है और रहमत इलाही भी। क्या आप जानते हैं कि इस बाबरकत महीने में दिया गया एक छोटा सा सदका किसी भूखे के चेहरे पर मुस्कुराहट और उसकी ज़िंदगी में बरकतों का सबब बन सकता है। शायद आपकी चंद रुपए किसी यतीम की दुआ बन जाएं, किसी प्यासे के लिए पानी बन जाएं या किसी गमज़दा दिल के लिए सुकून का ज़रिया बन जाएं। मुहर्रम हमें सिर्फ गमे करबला ही नहीं बल्कि एसार, कुर्बानी और इंसानियत का दर्स भी देता है। आज ये वीडियो आखिर तक ज़रूर देखिए, क्योंकि हो सकता है मुहर्रम में किया गया एक छोटा सा सदका आपकी किस्मत बदलने वाली दुआ का सबब बन जाए। अगर आपको ये पैगाम पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और हमारे चैनल रोशनी की तरफ को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, ताकि ऐसे ईमान अफरोज़ और हौसला अफजा पैगामात मज़ीद लोगों तक पहुँच सके। मुहर्रम के महीने में 2 सदके ज़रूर कीजिए, आज़माइशें ख़त्म हो जाएंगी, कामयाबी आपका मुकद्दर बन जाएगी, रिज़्क़ के बंद दरवाजे खुल जाएंगे। मुहर्रम के महीने में 2 सदके ज़रूर करें, कामयाबी आपका मुकद्दर बन जाएगी, आज़माइशें ख़त्म हो जाएंगी, रिज़्क़ के बंद दरवाजे खुल जाएंगे और अल्लाह ताला की रहमत आपकी ज़िंदगी पर बरसने लगेगी। मोहतरम नाज़रीन, आज की इस वीडियो में मैं आपको 2 ऐसे अजीम सदकों के बारे में बताऊंगी जिसके लिए ना आपको पैसे खर्च करना है, ना किसी लंबे सफ़र पर जाना है और ना कोई भारी मेहनत करनी है और ना ही कोई मुश्किल काम अंजाम देना है। हैरान कुन बात यह है कि ये दोनों सदके हर मर्द, हर औरत, हर नौजवान और हर बुजुर्ग आसानी से कर सकता है। मुहर्रम का मुबारक महीना अल्लाह ताला के नज़दीक बहुत अज़मत और बरकत वाला है। इस महीने में 2 ऐसे सदके हैं जो अल्लाह ताला को बेहद पसंद हैं। अगर आप इखलास के साथ ये 2 सदके कर लें तो मुमकिन है आपकी ज़िंदगी की परेशानियां आसान हो जाएं, घरेलू मसाइल ख़त्म हो जाएं, रिज़्क़ में बरकतें आ जाएं और अल्लाह ताला आपके लिए कामयाबियों के ऐसे रास्ते खोल दे जिनका आपने कभी तसव्वुर भी ना किया हो। आखिर वो 2 सदके कौन से हैं, आए जानते हैं। मोहतरम नाजरीन, अगर आपकी ज़िंदगी में परेशानियां बढ़ती जा रही हैं, अगर रिज़्क़ आता है मगर बरकत नहीं होती, अगर घर में हर वक्त तनाव रहता है, अगर औलाद की फ़िक्र ने आपको बेचैन कर रखा है, अगर कारोबार में रुकावटें हैं, अगर दवाएं मांग मांग कर आप थक चुके हैं, तो आज की ये वीडियो शायद आपकी ज़िंदगी का रुख बदल दे। क्योंकि मुहर्रम के महीने में 2 ऐसे सदके हैं जिन्हें अल्लाह ताला बेहद पसंद फरमाता है। ये 2 सदके ऐसे हैं जो सिर्फ गरीबों को फ़ायदा नहीं पहुंचाते, बल्कि सबसे पहले उनका फ़ायदा खुद सदका करने वाले को मिलता है। बहुत से लोग समझते हैं कि सदका माल सिर्फ माल खर्च करने का नाम है, लेकिन हकीकत इससे कहीं ज़्यादा बड़ी है। कुछ सदके ऐसे होते हैं जो इंसान के नसीब बदल देते हैं, कुछ सदके ऐसे होते हैं जो आसमानों में कबूलियत हासिल कर लेते हैं, कुछ सदके ऐसे होते हैं जिनकी बरकत से बंद दरवाजे खुल जाते हैं, रुके हुए काम बन जाते हैं और नामुमकिन दिखाई देने वाले मामलात आसान हो जाते हैं। और मुहर्रम का महीना इन सदक़ात की अहमियत को और भी बढ़ा देता है। ज़रा तसव्वुर कीजिए, अगर कोई औरत मुहर्रम के महीने में इन 2 सदकों को अपना ले तो मुमकिन है उसके घर के हालात बदल जाएं, शोहर के दिल में उसकी मोहब्बत बढ़ जाए, औलाद फरमादार बन जाए, घर में सुकून और रहमत का नुज़ूल होने लगे। और अगर कोई मर्द इन 2 सदकों को अख्तियार कर ले तो मुमकिन है उसके कारोबारी मुश्किलात कम हो जाएं, रिज़्क़ में बरकत आ जाए, कर्ज़ों से निकलने के रास्ते पैदा हो जाएं और ज़िंदगी की आज़माइशें आसान होना शुरू हो जाएं। लेकिन अफसोस ये है कि लाखों लोग मुहर्रम गुजारते हैं, मजालस में शरीक होते हैं, मुख्तलिफ इबादतें करते हैं, मगर इन 2 अजीम सदकों की तरफ तवज्जो नहीं देते। हालांकि यही वो सदके हैं जिनके ज़रिए इंसान न सिर्फ अल्लाह ताला की रज़ा हासिल कर सकता है, बल्कि अपनी ज़िंदगी में खैर और बरकत के नए दरवाजे भी खोल सकता है। सोचिए, अगर अल्लाह ताला किसी बंदे से राज़ी हो जाए,
सोचिए अगर अल्लाह ताला किसी बंदे से राज़ी हो जाए तो कौन सी मुश्किल है जो हल नहीं हो सकती, कौन सा रिज़्क है जो नहीं मिल सकता, कौन सी रुकावट है जो दूर नहीं हो सकती और कौन सी दुआ है जो कबूल नहीं हो सकती। मुहर्रम का महीना हमें यही मौका देता है कि हम ऐसे सदक़ों के ज़रिए अपने रब को राज़ी करें जो बाज़ाहिर बहुत आसान हैं, लेकिन अल्लाह ताला के नज़दीक इनकी कदर बहुत बड़ी है। आज की इस वीडियो में हम मुहर्रम के महीने के उन दो अजीम सदक़ों के बारे में बात करेंगे जिनकी बरकत से इंसान अपने लिए खैर, बरकत, सुकून, कामयाबी और अल्लाह ताला की रहमत के दरवाजे खोल सकता है। इसलिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए, क्योंकि मुमकिन है इन दो सदक़ों में से कोई एक सदका आपकी ज़िंदगी की वो तब्दीली ले आए जिसका आप बरसों से इंतज़ार कर रहे हैं। मोहतरम नाज़रीन, सदका सिर्फ माल खर्च करने का नाम नहीं। इस्लाम हमें यह सिखाता है कि हर वो अमल जिससे किसी इंसान को फ़ायदा पहुँचे और जिससे अल्लाह ताला राज़ी हो वो सदका बन सकता है। इसलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सदक़े का मफ़हूम बहुत वसी फरमाया। कभी एक मुस्कुराहट सदका बन जाती है, कभी किसी की मदद करना सदका बन जाता है और कभी अपने दिल को नफ़रत, कीना और दुश्मनी से पाक कर लेना भी अल्लाह ताला के यहाँ बहुत बड़ा सदका बन जाता है। यही वजह है कि अल्लाह ताला ऐसे बंदों को पसंद फरमाता है जो दूसरों की गलतियों को माफ़ कर देते हैं और दिलों को जोड़ने की कोशिश करते हैं। मुहर्रम का महीना हमें कुर्बानी, सब्र, बर्दाश्त और अल्लाह की रज़ा के लिए अपनी ख्वाहिशात को कुर्बान करने का दर्स देता है। इस मुबारक महीने में अगर कोई इंसान अपने दिल के अंदर छुपी हुई नाराज़गियाँ, शिकायतें और कुदरतों को ख़त्म कर दे तो ये एक ऐसा सदका बन जाता है जिसकी बरकतें उसकी अपनी ज़िंदगी में वापस आती हैं, क्योंकि जब इंसान दूसरों के लिए माफ़ी का दरवाज़ा खोलता है तो अल्लाह ताला उसके लिए रहमत का दरवाज़ा खोल देता है। आज ज़रा अपने दिल पर हाथ रख कर सोचिए, क्या कोई ऐसा शख्स है जिससे आपकी बातचीत बंद है? क्या कोई रिश्तेदार, दोस्त, भाई बहन या पड़ोसी है जिसके साथ किसी बात पर इख्तलाफ चल रहा है? क्या कोई ऐसा शख्स है जिसका नाम सुनते ही दिल में गुस्सा पैदा हो जाता है? अगर ऐसा है तो मुहर्रम के इन मुबारक महीनों में अपने दिल को बड़ा करें। हो सकता है कसूर सामने वाले का हो सकता है, जुल्म आपके साथ हुआ हो सकता है आपके साथ नाइंसाफ़ी की गई हो, लेकिन अल्लाह ताला के लिए माफ़ कर देना एक ऐसा सदका है जो इंसान को रूहानी तौर पर बहुत बुलंद मुकाम अता करता है। बाज़ लोग 16 साल तक दिल में नफ़रतें पाल कर रखते हैं। वो समझते हैं कि वो दूसरे शख्स को सज़ा दे रहे हैं, लेकिन हकीकत में वो खुद अपने दिल का सुकून खो रहे होते हैं। कीना सबसे पहला उसी दिल को नुकसान पहुंचाता है जिसके अंदर वो मौजूद होता है। यही वजह है कि जब इंसान माफ़ करता है तो सबसे पहले खुद आज़ाद होता है, उसके दिल का बोझ हल्का होता है, ज़हनी सुकून मिलता है और अल्लाह ताला की रहमत उसकी तरफ मुतवज्जो होती है। कुरान करीम में अल्लाह ताला ने माफ़ करने वाले की तारीफ़ फरमाई है और ऐसे लोगों को अपनी मोहब्बत की खुशखबरी दी है। ज़रा सोचिए, दुनिया की हर कामयाबी एक तरफ और अल्लाह ताला की मोहब्बत एक तरफ। जिस बंदे को अल्लाह की मोहब्बत मिल जाए उसके लिए कामयाबी के दरवाजे खुलना शुरू हो जाते हैं, उसकी दुआओं में तासीर आती है, उसकी मामलात में आसानियाँ पैदा होती हैं और उसकी ज़िंदगी में खैर व बरकत बढ़ने लगती है। इसलिए मुहर्रम के महीने में एक फ़ैसला कर लीजिए, अगर किसी से नाराज़ हैं तो दिल से माफ़ कर दीजिए, अगर किसी से बातचीत बंद है तो तल्लुक़ जोड़ने की कोशिश कीजिए, अगर किसी की वजह से दिल में बोझ है तो अल्लाह ताला की रज़ा के लिए उस बोझ को उतार दीजिए। मुमकिन है आपका ये एक फ़ैसला अल्लाह ताला के यहाँ ऐसा सदका बन जाए जिसकी बरकत से आपकी ज़िंदगी की बहुत सी बंद राहें खुल जाएं, आजमाइशें आसान हो जाएं और आपके रिज़्क में ऐसी बरकत पैदा हो जाए जिसका आपने कभी तसव्वुर भी ना किया हो। मोहतरम नाजरीन, अब आए मुहर्रम के महीने के दूसरे अजीम सदक़े की तरफ। एक ऐसा सदका
جس کا تعلق صرف ایک نیکی سے نہیں بلکہ رحم، محبت، انسانیت اور اہل بیت اطہار کی یاد سے بھی جڑا ہوا ہے۔ یہ وہ صدقہ ہے جسے ہر امیر اور غریب اپنی استطاعت کے مطابق انجام دے سکتا ہے، اور یہ وہ صدقہ ہے جس کی ضرورت انسان کو زندگی کے ہر دن پیش آتی ہے۔ یہ ہے پانی کا صدقہ۔ جب محرم کا مہینہ آتا ہے تو ہمیں کربلا کی وہ دردناک یاد بھی تازہ ہو جاتی ہے جب حضرت امام حسین علیہ السلام، آپ کے اہل بیت اور رفقا پر پانی کے راستے بند کر دیے گئے تھے۔ پیاس کی شدت تھی، بچے پانی مانگ رہے تھے، لیکن حالات ایسے تھے کہ پانی تک پہنچنا ممکن نہیں تھا۔ یہ واقعہ صرف تاریخ کا ایک باب نہیں بلکہ انسانیت کے لیے ایک پیغام بھی ہے کہ پانی اللہ تعالیٰ کی کتنی بڑی نعمت ہے اور پیاسے کو پانی پلانا کتنا عظیم عمل ہے۔ آج ہم میں سے اکثر لوگ جب چاہیں پانی پی لیتے ہیں، گھر میں نل کھلتے ہیں تو پانی آ جاتا ہے، بازار میں بوتلیں خرید لیتے ہیں، دفتر میں واٹر کولر موجود ہوتے ہیں، لیکن دنیا میں آج بھی لاکھوں لوگ ایسے ہیں جنہیں صاف پانی آسانی سے میسر نہیں۔ یہی وجہ ہے کہ جب کوئی شخص اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے کسی پیاسے کو پانی پلاتا ہے تو وہ صرف ایک انسان کی پیاس نہیں بجھاتا بلکہ اللہ کی ایک عظیم نعمت دوسروں تک پہنچاتا ہے۔ محرم کے مہینے میں اگر آپ کے پاس استطاعت ہے تو سبیل لگائیں۔ اگر بڑی سبیل لگانا ممکن نہیں تو کسی مسجد میں پانی کے کولر کے لیے تعاون کر دیجیے۔ اگر یہ بھی ممکن نہیں تو کسی گلی میں پانی کا گڑھا رکھ دیجیے، اور اگر یہ بھی ممکن نہیں تو کم از کم یہ عہد کر لیجیے کہ جب بھی کوئی پیاسا آپ سے پانی مانگے گا آپ محبت اور خلوص کے ساتھ اسے پانی پلائیں گے۔ اللہ تعالیٰ نیت کو دیکھتا ہے، رقم کو نہیں۔ بعض اوقات ایک چھوٹا سا عمل بھی اللہ کے ہاں بہت بڑا بن جاتا ہے۔ سوچئے جب گرمی کے دن ہیں، کوئی شخص شدید پیاس کی حالت میں پانی پیتا ہے اور اس کے دل میں آپ کے لیے دعا نکلتی ہے تو وہ دعا کتنی قیمتی ہوتی ہے۔ کتنے لوگ ایسے ہیں جن کی زندگیوں میں دوسروں کی دعاؤں کی وجہ سے برکتیں آئیں۔ کتنے لوگ ایسے ہیں جن کی مشکلات اللہ تعالیٰ نے کسی نیک عمل کی وجہ سے آسان فرما دی، اور پانی پلانا ان اعمال میں سے ایک ہے جو براہ راست انسانوں کو راحت پہنچاتا ہے۔ بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ بڑے بڑے صدقات ہی قبول ہوتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ کے نزدیک اخلاص سب سے زیادہ اہم ہے۔ ممکن ہے ایک شخص ہزاروں روپے خرچ کرے اور دوسرا صرف ایک گلاس پانی پلائے، لیکن اگر دوسرے شخص کا دل زیادہ خالص ہو تو اس کا عمل اللہ تعالیٰ کے نزدیک زیادہ محبوب ہو سکتا ہے۔ اسی لیے محرم کے مہینے میں پانی کے صدقے کو معمولی عمل نہ سمجھیں۔ کیا معلوم کسی پیاسے کو پلائے جانے والا ایک گلاس پانی آپ کے لیے مغفرت کا ذریعہ بن جائے۔ کیا معلوم کسی مسافر کو دیے جانے والا پانی آپ کی کسی بڑی پریشانی کے خاتمے کا سبب بن جائے۔ کیا معلوم کسی سبیل میں آپ کا معمولی سا حصہ اللہ تعالیٰ کے ہاں اتنا پسند آ جائے کہ آپ کے رزق میں برکت آنا شروع ہو جائے، آپ کے گھر میں سکون پیدا ہو جائے اور آپ کی دعاؤں کی قبولیت کے راستے کھل جائیں۔ اس لیے محرم کے اس بابرکت مہینے میں پانی کے صدقے کو ضرور اپنائیں، کیونکہ پانی زندگی ہے، اور جب آپ کسی کو پانی دیتے ہیں تو در حقیقت اللہ تعالیٰ کے ایک عظیم نعمت کو اس کے بندے تک پہنچا رہے ہوتے ہیں۔ یہی وہ صدقہ ہے جو دلوں میں محبت پیدا کرتا ہے، دعائیں سمیٹتا ہے اور اللہ تعالیٰ کی رحمت کو اپنی طرف متوجہ کرتا ہے۔ محترم ناظرین، اگر آپ غور کریں تو زندگی کی بہت سی مشکلات کا تعلق صرف مالی تنگی سے نہیں ہوتا۔ بعض اوقات انسان کے پاس مال بھی ہوتا ہے، گھر بھی ہوتا ہے، کاروبار بھی ہوتا ہے، مگر دل بے سکون ہوتا ہے، رشتے بکھرے ہوئے ہوتے ہیں، دعاؤں میں وہ تاثیر نہیں ہوتی جو ہونی چاہیے، اور زندگی میں برکت محسوس نہیں ہوتی۔ ایسے وقت میں انسان سوچتا ہے کہ آخر وہ کون سا عمل ہے جو اللہ تعالیٰ کی رحمت کو اپنی طرف متوجہ کر سکتا ہے۔ محرم کا مبارک مہینہ ہمیں اسی سوال کا جواب دیتا ہے۔ یہ وہ مہینہ ہے جس میں اگر کوئی مرد یا عورت دو خاص صدقوں کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں تو وہ نہ صرف لوگوں کے دل جیت سکتا ہے بلکہ اللہ تعالیٰ کی رضا بھی حاصل کر سکتا ہے۔ سب سے پہلا
صدقہ وہ ہے جس کے لیے نہ مال کی ضرورت ہے، نہ دولت کی، نہ کسی بڑی قربانی کی۔ یہ صدقہ انسان کے لیے اپنے نفس کے خلاف ایک جہاد ہے۔ یہ صدقہ ہے اپنے دل سے نفرت، کینہ، بغض اور دشمنی کو نکال دینا۔ آج کتنے لوگ ایسے ہیں جو 16 سال سے ناراض بیٹھے ہیں، کسی بھائی سے تعلق ختم ہے، کسی بہن سے بات چیت بند ہے، کسی دوست سے اختلاف ہے، کسی رشتہ دار سے جھگڑا ہے۔ بعض لوگ تو صرف ایک جملے کی وجہ سے پوری زندگی کا تعلق توڑ دیتے ہیں۔ وہ انتظار کرتے رہتے ہیں کہ پہلے دوسرا شخص آئے، پہلے وہ معافی مانگے، پہلے وہ جھکے، پہلے وہ اپنی غلطی تسلیم کرے۔ لیکن محرم کا مہینہ ہمیں اپنے نفس سے اوپر اٹھنے کا درس دیتا ہے۔ اگر قصور سامنے والے کا بھی ہو تب بھی آپ پہل کر لیجئے، اگر غلطی اس کی بھی ہو تب بھی آپ صلاح کی طرف قدم بڑھا دیجئے، اگر اس نے آپ کو تکلیف دی ہو تب بھی اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے اپنے دل کو نرم کر لیجئے، کیونکہ جو انسان اللہ کے لیے جھکتا ہے اللہ تعالیٰ اسے لوگوں کے سامنے بلند کر دیتا ہے۔ جو انسان اللہ کے لیے معاف کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے۔ جو انسان اپنے دل سے نفرت نکال دیتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے نصیب سے بہت سی مصیبتیں نکال دیتا ہے۔ یاد رکھیں، معاف کرنا کمزوری نہیں ہے، معاف کرنا طاقت ہے، صلح کرنا شکست نہیں ہے، صلح کرنا عظمت ہے، جھک جانا ذلت نہیں ہے، جھک جانا اللہ تعالیٰ کے نزدیک عزت کا راستہ ہے۔ کتنے لوگ ہیں جو اپنے انا کی وجہ سے رشتے کھو دیتے ہیں، سکون کھو دیتے ہیں، دعاؤں کی قبولیت کھو دیتے ہیں، لیکن جو شخص اللہ کے لیے اپنے دل کو صاف کر لیتا ہے وہ در حقیقت ایک عظیم صدقہ کر رہا ہوتا ہے۔ اس لیے اپنا غرور صدقہ کر دیا جائے، اپنا انا صدقہ کر دی، اپنا ضد صدقہ کر دی اور اپنے دل کو صاف اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے نرم کر دیا۔ ممکن ہے آپ کا ایک معاف کرنا کسی ٹوٹے ہوئے گھر کو جوڑ دے، ممکن ہے آپ کا ایک فون کسی بچھڑے ہوئے رشتے کو زندہ کر دے، ممکن ہے آپ کا ایک سلام برسوں کی دوریاں ختم کر دے، اور ممکن ہے آپ کا ایک قدم اللہ تعالیٰ کے ہاں اتنا پسندیدہ بن جائے کہ آپ کی تقدیر کے بند دروازے کھل جائیں۔ اس لیے محرم کے مہینے میں اپنے دل کا جائزہ لیجئے۔ اگر کسی کے لیے نفرت ہے تو اسے نکال دیجئے، اگر کسی سے ناراضگی ہے تو ختم کر دیجئے، اگر کسی سے اختلاف ہے تو صلح کر لیجئے۔ یہی وہ صدقہ ہے جو زمین پر نہیں بلکہ سیدھا دلوں اور آسمانوں پر اثر دکھاتا ہے۔ دوسرا صدقہ پانی کا صدقہ ہے، اور یہ ایسا صدقہ ہے جس کی فضیلت خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ سب سے افضل صدقہ کون سا ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پانی پلانا۔ یہی وجہ ہے کہ اسلام میں پانی پلانے کو غیر معمولی اہمیت دی گئی ہے، کیونکہ پانی صرف ایک مشروب نہیں بلکہ زندگی کی بنیاد ہے۔ جس لمحہ ایک پیاسا شخص پانی پیتا ہے اس لمحہ اسے جو راحت ملتی ہے وہ کسی نعمت سے کم نہیں۔ محرم کا مہینہ آتا ہے تو کربلا کی یاد تازہ ہو جاتی ہے، ہمیں یاد آتا ہے کہ حضرت امام حسین علیہ السلام، آپ کے اہل بیت اور آپ کے ساتھیوں کے راستے بند کر دیے گئے تھے۔ پیاس تھی، بچے تھے، خواتین تھیں، مگر پانی تک رسائی نہیں تھی۔ یہ واقعہ صرف تاریخ نہیں بلکہ پوری امت کے لیے ایک سبق ہے کہ پانی کی قدر کیا ہے اور پیاسے کو پانی پلانے کی اہمیت کیا ہے۔ اگر آپ استطاعت رکھتے ہیں تو سبیل لگائیں، اگر سبیل نہیں لگا سکتے تو واٹر کولر رکھ دیجئے، اگر واٹر کولر نہیں رکھ سکتے تو پانی کا گڑا رکھ دیجئے، اگر یہ ممکن نہیں تو اپنے گھر، دکان، دفتر یا سفر میں اس بات کا اہتمام کیجئے کہ کوئی پیاسا آئے تو اسے خالی ہاتھ واپس نہ جانے دیں، کیونکہ بعض اوقات ایک گلاس پانی بھی اللہ تعالیٰ کے ہاں اتنا وزنی بن جاتا ہے کہ انسان کی زندگی بدل جاتی ہے۔ آپ نہیں جانتے کہ کس پیاسے کی دعا آپ اللہ تعالیٰ کے ہاں قبولیت پا لے۔ آپ نہیں جانتے کہ کسی مسافر کو دیا گیا پانی آپ کے لیے رحمت کا دروازہ بن جائے۔
آپ نہیں جانتے کہ کسی غریب مزدور، راہگیر یا مسافر کی زبان سے نکلی ہوئی دعا آپ کی قسمت بدل دے۔ اس لیے پانی کے صدقے کو معمولی عمل نہ سمجھیں، یہ ایک ایسا صدقہ ہے جو جسم کی پیاس بھی بجھاتا ہے اور روح کے لیے بھی اجر کا خزانہ بن جاتا ہے۔ بہت سے لوگ صدقے کو صرف مال خرچ کرنے تک محدود سمجھتے ہیں، حالانکہ اسلام نے صدقے کے مفہوم کو بہت وسیع رکھا ہے۔ اگر آپ کسی کو معاف کر دیتے ہیں تو یہ بھی صدقہ ہے، اگر آپ کسی کے دل کو خوش کر دیتے ہیں تو یہ بھی صدقہ ہے، اگر آپ کسی پریشان انسان کو تسلی دے دیتے ہیں تو یہ بھی صدقہ ہے، اگر آپ کسی بھٹکے ہوئے شخص کو صحیح راستہ دکھا دیتے ہیں تو یہ بھی صدقہ ہے، اگر آپ راستے سے کوئی پتھر، کانٹا یا تکلیف دہ چیز ہٹا دیتے ہیں تاکہ کسی مسلمان کو تکلیف نہ پہنچے تو یہ بھی صدقہ ہے، اگر آپ کسی کمزور کا ہاتھ پکڑ لیتے ہیں، کسی بوڑھے کی مدد کر دیتے ہیں، کسی یتیم کے سر پر ہاتھ رکھ دیتے ہیں، کسی بیمار کی عیادت کر لیتے ہیں، کسی غمزدہ انسان کے چہرے پر مسکراہٹ لے آتے ہیں، کسی ضرورت مند کی بات توجہ سے سن لیتے ہیں، کسی کو اچھی نصیحت کر دیتے ہیں یا کسی کو برائی سے بچا لیتے ہیں تو یہ سب صدقات میں شامل ہیں۔ یہی اسلام کی خوبصورتی ہے کہ اس نے نیکی کے دروازے ہر انسان کے لیے کھول دیے ہیں۔ جو مالدار ہے جو اپنے مال سے صدقہ کرے، جو مالدار نہیں وہ اپنے اخلاق سے صدقہ کرے، جو مال نہیں دے سکتا وہ اپنی زبان سے خیر پھیلائے، جو زبان سے کچھ بھی نہیں کر سکتا وہ کم از کم کسی کو تکلیف نہ دے، یہ بھی صدقہ ہے۔ لہٰذا محرم کے اس بابرکت مہینے میں اپنے آپ سے عہد کر لیجئے کہ آپ 2 عظیم صدقے ضرور کریں گے۔ پہلا یہ کہ اپنے دل سے نفرت، بغض اور کینہ نکال کر کسی ناراض شخص سے صلح کریں گے، چاہے پہل آپ کو ہی کیوں نہ کرنی پڑے۔ دوسرا یہ کہ اپنے استطاعت کے مطابق پانی کا صدقہ کریں گے اور کسی پیاسے کو مایوس نہیں لٹائیں گے، اور ساتھ ہی اپنی روزمرہ زندگی میں چھوٹے چھوٹے صدقات کو بھی شامل کریں گے۔ ہو سکتا ہے انہی میں سے کوئی ایک صدقہ اللہ تعالیٰ کو اتنا پسند آ جائے کہ آپ کی آزمائشیں ختم ہو جائیں، رزق میں برکت آ جائے، گھر میں سکون آ جائے، دعائیں قبول ہونے لگیں اور دنیا اور آخرت کی کامیابی آپ کا مقدر بن جائے۔ جزاک اللہ خیر، فی امان اللہ۔